अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी क़ुरआनिहिल मजीद क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा। साल रोज़ इन्हिदाम व तक़रीब क़ुबूर अइम्माए बक़ी व खिल शख्सियत हाय इस्लाम दी मुनासिबत का युक्स साहिब अज़ा इमाम ज़मान अरवाहुना लहुल फ़िदा खिदमत वदे लशुपे कयंतंग आशिकीन अहल बैत खिदमत ला तस्लियतना मसर अर्ज़बित बक़ी शरीफ गचुक बा शख्सियत बा शराफत इन मयुद पी जवाद के तो दफन युद व दिरिंचन कुनी क़ुबूर मुतहर कुल्ला कुंत रौज़ात कुल्ला एहानत नरसिस में छायुद पाओ इस्लाम चामचिक दू मुसीबत उद्मा इन ज़रबयुद पाओ मता छुनचिक तखफ़ा छायुद पे मिंगना गज़ मुहिम तरीन अर्जिशमंद जवाद के तो छुनच इशारा बेद इंशाअल्लाह ता इनकी दी मुसीबत पे छुनच ग्यारंग नंगा अजमत पर तखफ़ा छो युग से दी बक़ी पेंगनुक यरंग नंगी जवात मासूमीन व इमामान अदहार अलैहिमुस्सलाम मिन गजबी इमाम हसन मुज्तबा इमाम सज्जाद इमाम बाक़िर व इमाम सादिक सलवातुल्लाह अलैहिम अजमाइन दिरिन चनजबी दफन युद खुनती कब्र मुतहर कुन वाक़ सोसियुद दिरिन चन कुन गचुक जवाद कतुइन कोई कब्र मुतहर कुल्ला गचुक अर्जिश युद अजीज़ान खुदा तबारक व तआला ज़ क़ुरआन कसलमुस या पैगम्बर यरिज़ अहमदना आज़ार व अज़ियत न बराबर उजरत पो म्यूनिस उम्मत शितंग मरगोशा इन ज़रबना मवद्दत फ़िल क़ुरबा यरी क़ुरबा कुन्न निस्बल्ला यरी अहल बैत न जंजुस कुन्न निस्बल्ला मोहब्बत न मवद्दत जख्बा दि मवद्दत पे मिसदाक बुने न चिचिक देना रिंचन कुनी पैगम्बरी फ़िक़ पे मियोद कुनी इमामान मासूमीन कुनी कब्र मुतहर कुन तामीर तंग मयुद पौर शुखा तंग म वज़ियारत लशायुद पौइन पैगम्बर गिरामी इस्लामी फ़िक़ पुस्कसल मौलिद या अबल हसन मौला इमाम अली फ़िक़ पुल खिताब बिनचिक या अली इन्नल्लाह जअल क़ब्रका व क़ब्र वुल्दिका बिक़ाअम मिन बिक़ाइल जन्नह व अरसतम मिन अरसातिहा खुदा ज़ियारंग ना यरी मियोद कुनी कब्र कुन बहश्ती क़दआन टुकड़ाउना टुकड़ा रिक बसे व बहश्ती जगह जगह रिक बसे दुनिया के करार नस व इन्नल्लाह जअल क़ुलूबन नुजबा मिन ख़ल्क़िही व सफ़्फ़तिही मिन इबादिही तहिन्नु इलैकुम व तहतमिलुल मदल्लत वल अज़ा फ़ीकुम खुदाए तबारक व तआला खुरी खल्क़ बंदगान को नुगना दे चिक खास फेस्पा बस पयुद पी नुजबान पाक इन मयुद पी जवाद के तो इसनिंग कुन यंती तरफला मेल ना शुग ना रगबत छचा बस करार तंस वदिसनिंग कुन इसगा आज़ारो ज़िल्लत थक परगोस ना यंती हगनुक थक चाइन फयुअम्मिरूना क़ुबूरकुम खोई यंती कब्र मुतहर कुन लतामीर ता सर चोखा ता चाइन इज्जत न एहतराम बचाइन वयुक्थिरून ज़ियारतहा दि क़ुबूर मुतहर कुन लस्के खोई ज़ियारत बचाइन तक़र्रुबन मिनहुम इलल्लाह खुदाए तबारक व तआला नयरबा फरिस मवद्दतम मिनहुम लिरसूलिही पैगम्बरी फ़िक़ पुन निस्बल्ला मवद्दत खोई इस्मल खो चाइन अजर रिसालत अदा बचाइन दिकन अर्थफ़चत पैगम्बरी अजर रिसालत पु खुदाए तबारक व तआला अहल बैत न निस्बल्ला मवद्दत जुगज़र संग मवद्दती मिसदाक चिक पैगम्बर खुरी फ़िक़ पुस बयान बेत ज़ियारत बायुद पाओ व क़ुबूर मुतहर कुन लतामीर तंग मयुद पाओइन दी जवाद कुन सुइन जूज़र बना उलाइका या अली दमिसोन दो चुस्का तो इनके अलमखसूसून बिशफ़ाअती नी शफ़ाअत पो मखसूस फेस्पा से तंग से खोए फरिस नी शफ़ाअत पो खोए हक़ लोग नसीब छचाइन वल वारिदून हौज़ी हौज़ कौसरी का निका खों थुन मछचाइन वहुम ज़ुवारी गदन फ़िल जन्नह दुनिया का दिमी छोनिस की yarangna yarimiga odkuni qabr kunlar cho'xatan se ziyarat betang qiyamatla
نی کن زائر سون سے غلا زیارت بچین دیگه نغتار تغفچت دی زوات معصومین علیهم السلامی قبر کلا تعمیر تنگ مایود پاو چوکھا تنگ مایود پاو و زیارت بایود پاو دون عزت نے احترام جق پایود پاو حقیقت کا پیغمبر فیق پی اجر رسالت ادا بسین دو خدای تبارک و تعالی نیر بایود پی بہترین وسیلے کین نہ ان کی خدا لشرکوں سے پیغمبر فیق پچوس خدا لعبادت بکھنچیاں سیود دی ذات پخورس تنگ دستور تنگ درنچن کنی قبر کل عزت نے احترام بز زیارت بز چوکھتوں و تعمیر توں زرے دیو چوک زواد کا تو دفن سو سیود بقیانو دو من ما پیغمبری فیق پی چام چک با شخصیت ان میود پی فداکار ان میود پی اصحاب دفن سو سیود دونیا نچچک عثمان ابن مزعون اولین مهاجر این پیغمبری فیق پنیم بو هجرت بس کن مکه کن مدینه نو دو چخ شخصیت چگین که پیغمبر خوری فیق پو تشیع جنازه نو شرکت بس کن و کسل مستوباک لم تلبسک الدنیا ولم تلبسها لے عثمان ابن مزعون یرا خوشبحال این خوشبخت نخوش نصیب این لم تلبسک الدنیا دنیا لکھری گنچاو یریکس کن ممیان ولم تلبسها یرز دنیا گنچاو مگنس دنیا فریب مسون زره دنیا نچچک سعد ابن معاذ کی وفادار ان میود پی پیغمبری فیق پی یار کنیا نچچک اولا امیر المؤمنین فیق پی خاص ارگلوکس کریود کن دو چخ شخصیت چک کی باز ہم پیغمبری فیق پوخری تشیع جنازه نسکیود و کسل مستون گبچو 90,000 فرشتہ سعد ابن معاذ تشیع جنازه نو شرکت بسیود زره پیغمبری فیق پی امو حضرت عباسی فیق پو خری فیق پی میگیود حضرت ابراہیمی فیق پو پیغمبری فیق پی دختران عزیز سوم دیو من ما باقی مؤمنات دچک لیک سن شرافت نہ عظمت ان میود پی خاتون کا تون دفنیود کی دون نچچک حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا فیق پین گچک شخصیت چگین ان اللہ یباہی بکا کرام الملائکہ کل یوم مرارا پیغمبری فیق پوز دیبانو پی عظمت ان کسلمس خدا ارسنگ مزاد پوز ملائکہ انہیں نگنا لیک سنا کرامت نزنگ چنین میود پی دے فرشتاون لا جغ مباحات نا افتخار بید یری بارین نستوتین چک کل یوم مرارا گا جغ رسپک چک فرشتاون لا مباحات بید تس خدیجہ لزرے دیبانو پنا حضرت ابو طالبی فیق پو دے چک وفاز کیود پی دے وقت پولا دے سال پولا عام الحزن زر پیغمبری فیق پوز حزنی سال زر منگتا جق پچھاسون وینگ مثل فاطمہ بنت اسد مولا امیر المؤمنین فیق پی زیزی دیبانو پو ان کی زائمان چھے وقت کا مولا امیر المؤمنین تنس پی وقت کا کعبہ مکرم دیوار پو شخصوں آسمان نبہشتی شتیان اگنا رزق و روزی تھن دو چوزبانو چک کی پیغمبری فیق پوز نی زیزی زره نی اما زره خطاب بات پا دے بانو پو کی خوری فیق پو رگل بنا پیغمبری فیق پوز زار گریہ بس خوری پیراہن مقدس پو دی بانو پہ فرس کفن باسون کھنین و مثل حلیمہ سعدیہ چوز دی بانو پو کی پیغمبری فیق پولا سنچ فری وقت کا ارجن تنگ میود پی دی توفیق پو دی شرف پو حاصل چھاسوں دیو من منگ لیک سنا بازواد ان میود پی با ارزش و عظمت ان میود پی شخصیت کے تو دفن یود کی غتنگا تخفچ درین چن کن رگل بلا شک پی کن کن رگل بیود پی جغن لارزش یود احترام یود کن دفن سونس یود پی ملسان لارزش نا احترام یود باید دیونی تقدس نا حرمت پسترون لکس شارو شاین پھیسسان امامان بقی علیہم السلامی لیکن چی بس لے دوستدار اہل بیت کن دیرین چن کنی قبر متحر کن لر چوکھتنگ میود پی بداللہ خدای تبارک و تعالی نیر بیود پی بہترین وسیلہ انزر پیغمبری فیق مستقربا الاللہ ملسان دیون شرک مصداقنون قرار تاس دیو خدا لشریک ہوں سین
يون خراب بار وش إنزره آل سعود وحابيت دي بلعون كنس كنتي ده ظلم لقيك درنشان كنا نسبة الله توهين إحانا نرسسمد ودي قبر مطهر کن خراب باچه کنسون خود ریال مظهران نسبت الله پیغمبری فقپنا نسبت الله بلکه خدا نسبت الله توهین بس دی ملعون کنیس چانا شوالی رگاتی جاق پونگتا دوچوس جاق چگین که دی بارانو گراننگی هم موددنا محبت پو اظهار بار وشا اهل بیتنا نسبت الله خراج عقیدت منائی بار وشا و هم دوچوس پلیدین موید پی دشمن کنی شیطان اگنا رنگی نفردنا کیننا عداوت پسن اظهار بار وشا انشاءاللہ خود دیانا زواد کنی واسطہ غطا درنچن کنن نسبت اللہ معرفت محبت سکت چوک سے درنچن کنی ارگموی جاگن غطا ارگمو منائی بایود پی کھوئی حزن وقت کنانو حزن برپا بایود پی قسمت شزد بشک خدایا باری الہ مولا امام زمان صاحب عزائف یقبلا غچنگن بسلام پو ابلاغ غچیا اللہ خدایا باری الہ مولا فیق پی ظہور ینک یرش شخمو و تعجیل گچو غچنگن ما اکری فیق پی خادمین اشتان قرار تون خدایا باری الہ غچا دنیا کا درنچن کنی زیارت آخر اللہ شفاعت نصیب شزد بس خدایا جق بجق اہل بیت زیار اللہ اہمیت نتسستن کھن درنچن کنی قبر مطہر کنی تجلیل نہ تعظیم نہ احترام بے نسیہ محبت و کوئی دشمن کنی عداوت نہ کھن کھرکھن کنی شیطان غچن قرار تون خدایا غچ مرحومین کل غریق رحمت شزد بس غچنگا میں عاقبت ختم بخیر اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا أرحم الراحمين.